أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. صدق الله العظيم. یہ بات میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سورہ مزمل کے بعد سے مسلسل آپ کو اب آخر تک یہ نمایاں طور پر صورتیں جو ہیں جوڑوں کی شکل میں ملیں گی. منفرد مزاج کی کوئی صورت اب نہیں ہے، یا تین تین کے کوئی علیحدہ سے گروپ. البتہ یہ ضرور ہے کہ دو دو جوڑے مل کر بسا اوقات چار صورتوں کا ایک کانسٹلیشن، ایک خاص جو ہے ترکیب وجود میں آتی ہے. وہ میں جیسا جیسا ہوگا آپ کو بتاتا جاؤں گا. سورت المرسلات یہ جو 29 پارے کی آخری سورت ہے، اور سورہ عمّ یتساءلون جو 30 پارے کی پہلی سورت ہے، یہ آپس میں جوڑے کی شکل میں ہے. اس کی 50 آیتیں ہیں، اس کی 40 آیتیں ہیں. اس کی 50 میں سے 40 آیتیں پہلے رکوع میں ہیں، 10 دوسرے رکوع میں ہیں. اس کی 40 میں سے 30 پہلے رکوع میں ہیں، 10 دوسرے رکوع میں ہیں. تو یہ ترتیب وغیرہ بہت اس کے اندر مناسبت ہے. دونوں کا مضمون کھلم کھلا قیامت. اور یہ پورا گروپ جو چلا آ رہا ہے، یہ تو سورہ قاف سے لے کر اور آخر تک جو مکی صورتیں آئیں گی، انذار قیامت، ان سب کا موضوع ہے. یہ تیسری صورت ہے کہ جو اس سٹائل سے شروع ہو رہی ہے. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالملقيات ذكرا، یہ سورہ صافات 23 پارے میں آئی تھی. پھر سورہ زاریات آئی، وہ بھی اسی انداز میں. اب یہ تیسری صورت ہے والمرسلات. سورہ صافات کی قسموں کے بارے میں بالکل یقین کے ساتھ معلوم ہے کہ وہاں مراد فرشتے ہیں. سورہ زاریات کے بارے میں اجماع ہے کہ وہاں ہوائیں مراد ہیں. یہ صورت اس اعتبار سے مشکل ہے کہ اس کی ابتدائی قسموں کے بارے میں مختلف آراء ہیں، ہوائیں بھی اور فرشتے بھی. والمرسلات عرفا، پہلی تین کے بارے میں تو یوں سمجھئے کہ سمجھا جاتا ہے کہ یقیناً یہ ہواؤں کا معاملہ ہے. وہ ہوائیں کہ جو چلائی جاتی ہیں بڑی آہستگی کے ساتھ، عمدہ طریقے سے، جب سب شروع میں چلتی ہے تو آہستگی کے ساتھ. اور مرسلات، چلانے والا اللہ ہے ان کا، بھیجی ہوئی ہیں ہوائیں، یہ بھیجی ہوئی ہوائیں. فالعاصفات عصفا، پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ یہی ہوائیں کسی وقت بڑے زبردست جھکڑ اور تیز طوفان کی شکل اختیار کر لیتی ہیں. والناشرات نشرا، اور اسی طرح سے یہی ہوائیں ہیں کہ پھر جو بادلوں کو، بخارات کو اٹھا کر لے کر جاتی ہیں، جو باران رحمت بن جاتے ہیں. فالفارقات فرقا، اور پھر وہ جا کر جو بھی تقسیم کرنا ہوتا ہے، مقسمات امرہ جو ہم نے پڑھا تھا، پھر یہ ہے کہ کہیں پر وہ بارش ہو گئی اور کہیں وہ بارش نہیں ہوئی. کہیں بنجر رہ گیا معاملہ اور وہاں کھیتی نہیں ہوئی، اور کہیں چلتھل ہو گیا اور وہاں کھیتی ہو گئی. فالملقيات ذکرا، البتہ اس کے بارے میں یہ اختلاف ہے. یہ خیال تو یہ کہ یہ بھی مراد وہی ہوائیں ہیں کہ ان کے ذریعے سے وہی بھی جو آتی ہے، اور وہ جو لوگوں تک پہنچتی ہے آواز نبی کی، وہ بھی ہوا کے ذریعے ہی سے پہنچتی ہے، میڈیم یہی ہے. لیکن ایک رائے یہ کہ اس سے مراد فرشتے ہیں کہ جو لے کر آتے ہیں ذکر، وہی لے کر آتے ہیں، عذرن اور نذرن. اور یہ جو ذکر لاتے ہیں فرشتے، یا تو یہ کہ الزام اتارنے کے لیے، جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں کہ ہم نے رسولوں کو کیوں بھیجا، اللہ یقون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل، لوگوں کے پاس کوئی الزام نہ رہ جائے اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش کرنے کے لیے، کوئی عذر باقی نہ رہ جائے کہ اللہ ہمیں خبردار تو کیا نہیں گیا، ہمارے پاس کوئی نبی تو آیا ہی نہیں. تو عذر اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا کہ اتمام حجت ہے، اور نذرا خبردار کرنے کے لیے تاکہ وہ جو بھی جاگنا چاہے جاگ لے.
ان ساری قسموں پر جو اب مقسمل ہے جس چیز پر قسم کھائی گئی، ان نما تو عدون الواقع، جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ واقع ہو کر رہے گی، یہی سورہ زاریات میں تھی. لیکن سورہ صافات اس گروپ سے متعلق تھی کہ جو توحید جس کا مرکزی مضمون ہے، تو مقصد علیہ تھا ان الہکم لواحد، تو یہ فرق ہے. اب اس کے بعد قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے. فیض النجوم طمست، جب ستارے مٹا دیے جائیں گے، وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ، جب آسمان میں شگاہ پڑ جائیں گے، جھوکے بن جائیں گے. اب یہ سب چیزیں جو ہیں ہمارے لیے، یہ در حقیقت کہیں کہیں کوئی بات جدید جو ہماری معلومات ہیں اس کے اعتبار سے کچھ ذرا زیادہ اس کا مفہوم نکھر کر سامنے آ جائے گا، باقی یہ کہ ابھی تک یہ چیزیں جو ہے وہ متشابہات میں شامل ہیں. وَإِذَا الْجِبَالُ نُصِفَتْ، جبکہ یہ پہاڑ چلائے جائیں گے، اڑا دیے جائیں گے، ریت بن کر اور یہ تحریر ہو جائیں گے. وَإِذَا الرُّسُلُ أُقِّتَتْ، اور جب رسولوں کیا وہ وقت آ جائے گا جبکہ وہ جو کھڑے ہوں گے گواہی دینے کے لیے. اَيَّ يَوْمٍ اُجِّلَتْ، یہ کس دن کے لیے یہ سارا معاملہ کیا گیا تھا؟ لِيَوْمِ الْفَصْلِ، فیصلے کے دن کے لیے رسولوں کو بھی بھیجا گیا. رسولوں کا پھر وہاں پر پیش ہونا پروسیکیوشن وٹنسز کی حیثیت سے، اپنی اپنی قوموں کے خلاف گواہی دینا کہ اللہ ہم نے تیرا دین ان تک پہنچا دیا تھا، اب یہ جواب دے. یہ سب جو تھا یہ مؤخر کیا جا رہا تھا کس دن کے لیے؟ لِأَيَّ يَوْمٍ اُجِّلَتْ لِيَوْمِ الْفَصْلِ، فیصلے کے دن کے لیے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ، اور کیا تم سمجھتے ہو یوم الفصل کیا ہے؟ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ، بس اسی میں وہ سب کچھ کہہ دیا گیا، ہلاکت ہے، تباہی ہے، بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. اور ویل کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جہنم کی ایک وادی بھی ہے جس کا نام ویل ہے، جس سے خود جہنم پناہ مانگتی ہے. الم مہلک الاولین، کیا ہم نے پہلوں کو ہلاک نہیں کیا؟ ثم نتبعہم الاخرین، پھر ہم نے ان کے پیچھے دوسروں کو پچھلوں کو لگا دیا. اب اس میں یہ بھی مراد ہے، ایک نسل آتی ہے ختم ہوتی ہے، دوسری نسل آتی ہے ختم ہوتی ہے، تیسری نسل آتی ہے ختم ہوتی ہے. اور ایک یہ بھی کہ قوم نوح جو ہے ہلاک کی گئی تو قوم عاد کو اٹھایا، پھر وہ ہلاک کی گئی تو پھر قوم ثمود کو اٹھایا. کذالک نفعل بالمجرمین، اسی طرح ہم کرتے رہے ہیں مجرموں کے ساتھ. ویل یومئذ للمکذبین، یہ ترجیحی آیت ہے اس سورت کی، اس میں یہ بار بار تکرار کے ساتھ آئے گا، غالباً آٹھ مرتبہ ہے. الم نخلقکم من ماء مہین، سوچو لوگوں کہ ہم نے تمہیں نہیں بنایا اس حقیر پانی سے، جسے کہا گیا کہ لم یکن شیئا مذکورا سورہ دہر میں، جو قابل ذکر شے بھی نہیں ہے. فجعلناہ فی قرار مکین، پھر ہم نے اس کو رکھ دیا اس نطفے کو ایک بڑے مضبوط قلعے کے اندر، قرار جمے ہوئے جو وال آف یوٹرس ہے رحم مادر کی ماں، وہ بڑی مضبوط ہوتی ہے کہ جو دیوار ہے. فجعلناہ فی قرار مکین الی قدر معلوم، ایک وقت معین تک کے لیے، ایک اندازے کا کہ جو پہلے سے معلوم ہے طے شدہ ہے. فقدرنا، تو ہم یہ سب کچھ کر سکے یا ہم نے وہ اندازہ مقرر کیا. فنعم القادرون، کہ کیا ہی اچھے ہیں ہم قدرت رکھنے والے، اور کیا ہی اچھے ہیں ہم اندازہ مقرر کرنے والے. ویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت اور تباہی اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. الم نجعل الارض کفاتا، کیا ہم نے زمین کو نہیں بنا دیا سمیٹ لینے والی؟ احیاء و امواتا، مردوں کو بھی زندوں کو بھی، زندوں کو بھی سمیٹا ہوا اس نے، زندوں کو پال رہی ہے، خوراک دے رہی ہے، اپنے اندر سے ان کے لیے جو ہے غذا بنا کر لا رہی ہے، اور مردوں کو بھی سمیٹ لیتی ہے اور انہیں تحریر کر کے اپنے اندر جذب کر لیتی ہے. یہ زمین جو ہے کیسی بنائی ہم نے؟ الم نجعل الارض کفاتا، احیاء زندوں کے لیے بھی، امواتا مردوں کے لیے بھی. وجعلنا فیہا رواسی شامخات، اور ہم نے اس میں ڈال دیے لنگر، بڑے اونچے بھاری پہاڑ. واسقیناکم ماء فراتا، اور ہم نے تمہیں پلایا یہاں سے پانی تسکین بخش. ویل یومئذ للمکذبین، اب یہ سب وہ تذکیر بآلاء اللہ، اللہ کی قدرتیں، اللہ کی نعمتیں، اللہ کے احسانات کے حوالے سے یاد دلانے. انطلقوا الی ما کنتم بہ تکذبون، اب جاؤ اس چیز کی طرف جس کو تم جھٹلاتے رہے تھے، یعنی جہنمیوں کو حکم دیا جا رہا ہے جاؤ جہنم کی طرف. انطلقوا الی ظل ذی ثلاث شعب، چلو ادھر میدان حشر میں بہت دھوپ اور بہت سختی گرمی ہوگی، تو جہنم دور سے ایسے نظر آئے گی جیسے کوئی سائے کی جگہ ہے، اور سائے کی تین بڑی بڑی پھانکیں ہوگی. انطلقوا الی ظل ذی ثلاث شعب لا ظلیل، اس میں کوئی سایہ نہیں ہے،
بلا یغنی من اللہ، اور نہ ہی وہ آگ کی تپش سے بچانے والی شے ہے، دور سے نظر آئے گا سایہ، یہ لپکیں گے تیز تیز جائیں گے. انہا ترمی بشرر کل قاصر، وہ تو آگ ہے جو اتنے بڑے بڑے انگارے پھینک رہی ہے نکال کر جیسے کہ وہ محل ہوں. کانہ جمالۃ صفر، یا ایسی چنگاریاں کہ جیسے کہ اونٹ ہوں رنگ رنگ کے. ویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت اور بربادی اور تباہی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. ھذا یوم لا ینطقون، یہ ہے آج کا دن جس کے یہ بول نہیں سکیں گے. ولا یوزن لہم فیعتذرون، نہ انہیں اجازت دی جائے گی کہ وہ کوئی بہانے بنائے اعتذار کریں، کوئی عذر تراشے. ویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. ھذا یوم الفصل، یہ ہے فیصلے کا دن. جمعناکم والاولین، ہم نے جمع کر لیا تمہیں بھی اور پہلوں کو بھی. فَإِن كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدُون، اب اگر تمہارے پاس کوئی چال ہے، کوئی حربہ ہے میرے مقابلے میں تو لاؤ پیش کرو، کیا چال ہے تمہاری. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، اب دوسرے رکوع کی 10 آیتوں میں پھر اب جو ہے وہ اس کا جو ریورس سائڈ دکھایا جا رہا ہے، اہل ایمان کے لیے پہلے اور پھر دوبارہ آئے گا کفار کی طرف. ان المتقین فی ظلال وعیون، یقیناً جو متقی بندے ہمارے ہیں وہ ہوں گے سائے میں اور چشموں میں. وفواکہ مما یشتہون، اور ایسے پھلوں کے اندر جو انہیں پسند ہوں گے، جن کو کھانے کو ان کی طبیعت چاہے گی. کلو واشربوا ہنیئا، اور ہم کہہ دیں گے کھاؤ پیو مزے سے رچتا پچتا. بما کنتم تعملون، جو عمل تم کرتے رہے تھے اس کے انعام کے طور پر. انا کذلک نجزی المحسنین، اسی طرح ہم بدلہ لیا کرتے ہیں اپنے محسن بندوں کو. ویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. پھر وہ سخن مڑ گیا انہیں کی طرف. کلو وتمتعوا، اے کافرو اے مشرکو، اب دنیا میں خطاب ہو رہا ہے، کھا لو پی لو قلیلاً، تھوڑی سی دیر کے لیے. ابھی تمہیں دنیا کی زندگی جب تک ہے مہلت ہے، کھاؤ پیو عیش کرو. کلو وتمتعوا قلیلاً انکم مجرمون، یقیناً تم مجرم ہو. ویل یومئذ للمکذبین، وہ دن آنے والا ہے جس دن تمہارے لیے سوائے ویل کے کچھ نہیں ہوگا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ، جب ان سے کہا جاتا ہے جھکو تو جھکتے نہیں ہیں، رکو نہیں کرتے. ویل یومئذ للمکذبین فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، تو اب اس قرآن کے بعد اور کس چیز پر یہ ایمان لائیں گے؟ اگر ہم بھی آنکھیں نہیں کھلی تو کب کھلیں گی؟ سورۃ النبا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ، اب دیکھیے یہ بہت خوبصورت انداز ہے، جب حضور نے خبر دی قیامت آئے گی دوبارہ اٹھائے جاؤ گے تو ایک ہلچل سی مچ گئی کہ کیا کہہ رہے ہیں؟ جزا و سزا ہوگا، سب کچھ ہوگا، کوئی بات چھڑانے والا نہیں ہوگا. تو ایک آپس میں پوچھ گچھ شروع ہو گئی، جو کہہ رہے ہیں محمد کیا کہہ رہے ہیں، یہ بات واقعی صحیح ہے یا کہیں ان کا دماغی توازن جو ہے وہ بگڑ گیا ہے، کیا ہوا ہے؟ اما کس چیز کے بارے میں یہ آپس میں پوچھ گچھ کر رہے ہیں؟ نبائی عظیم، اس بڑی خبر کے بارے میں، قیامت کی خبر بڑی خبر ہے. انہا لعہد القبر نذیر للبشر، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مدثر میں. الذی ہم فیہ مختلفون، جس کے بارے میں کہ یہ کچھ اختلاف رائے میں مبتلا ہو گئے. کوئی کہتا ہو ہی نہیں سکتا، کوئی کہتا ہوگا تو صحیح لیکن ہمارے معبود ہیں، بچانے والے ہیں، ہم سے کوئی اس معاصمہ نہیں ہوگا. ہوا بھی تو بس صرف دوسروں کی آنکھوں میں دھول جھونپنے کے لیے. کل سے عالم، نہیں یہ جان لیں گے ان قریب حقیقت ان پر منکشف ہو جائے گی. جیسے سورہ قاف میں ہم نے پڑھا ہے لقد کنت فی غفلت من ھذا فکشفنا عنک غطاک فبصرک الیوم حدید، تم اس سے بڑے محجوب رہے اور تمہیں یہ نظر نہیں آتا تھا کہ یہ سب کچھ ہونے والا ہے، آج ہم نے تمہاری آنکھوں کے آگے سے پردہ ہٹا دیا ہے، آج نظر آ رہا ہے نا سب کچھ. اللہ سے عالم ثم اللہ سے عالم، کوئی بات نہیں، قریب ہی، زیادہ دیر کی بات کیا ہے، ادھر آنکھ بند ہوگی ادھر کھل جائے گی. ظاہر بات ہے کہ ہر انسان کے لیے تو اس حقیقت کے منکشف ہونے کا وقت عین اسی وقت ہے جبکہ وہ قبر میں اتار دیا گیا، عالم برزخ کی پہلی منزلی پر پتہ چل جائے گا حقائق کیا ہے. کل سے عالم ثم اللہ سے عالم، الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو ان کے لیے بچھونا نہیں بنا دیا؟ بل جبال اوتادا، اور پہاڑوں کو بیخوں کی طرح گاڑ دیا. وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، تمہیں ہم نے جوڑوں کی شکل میں بنایا. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، اور تمہارے لیے تمہاری نیند کو بنا دیا تکان رفع کرنے والی شے.
وجعلنا اللیل لباسا، اور رات کو بنا دیا تمہارے لیے لباس، ڈھانپ لینے والی شے. وجعلنا النہار معاشا، اور دن بنا دیا تمہارے لیے روزی کمانے کو، معاش کی جدوجہد کے لیے. وبنینا فوقکم سبعا شدادا، اور تم پر ہم نے بنا دیے سات بہت مضبوط سات آسمان. وجعلنا سراجا وہاجا، ہم نے سورج بنا دیا ایک چراغ بہت روشن. وانزلنا من المعصرات ماء سجاجا، اور ہم نے اتار دیا ان نچوڑنیوں والے سے، جو بدلیاں جو ہیں بادلیں نچڑتے ہیں، جیسے کپڑے کو آپ نچوڑتے ہیں تو پانی گرتا ہے، تو گویا کہ ان کو نچوڑا جاتا ہے، ان سے ہم نے پانی برسا دیا ہے. سجاجا چھاجوں پانی، لنخرج به حبا ونباتا، تاکہ اس کے ذریعے سے ہم نکالیں اناج بھی اور دوسرا سبزہ بھی. وجنات الفافا، بڑے گھنے باغات بھی. ان یوم الفصل کان میقاتا، یہ ساری تمہید، یہ ساری ہم نے جو تخلیق کی ہے، یہ سارا جو ہم نے اپنی نعمتوں کا دسترخوان بچھا دیا ہے، تو کیا کوئی رسپانسبلٹی نہیں؟ دنیا میں آپ کا اصول ہے کہ رسپانسبلٹیز اینڈ پریولیجز گو ٹوگیدر. تم سمجھتے ہو یہ پریولیج ہے، پریولیجز ہے، رسپانسبلٹی کوئی نہیں، کوئی جواب دہی نہیں، نہیں ہے. ان یوم الفصل کان میقاتا، وہ فیصلے کا دن پہلے سے طے شدہ ہے، اس کا وقت معین ہے. یوم یوفہ فی سور فتاتون افواجا، جس دن کے پھونکا جائے گا سور میں، اور پھر یہ آئیں گے فوج در فوج، بھاگے ہوئے، دوڑے ہوئے. یوم یخرجون من الاجداث سراعا کأنہم الی نصب یوفضون. یوم یوفہ فی سور فتاتون افواجا وفتحت السماء فکانت ابوابا، اور آسمان کھول دیا جائے گا اور پھر اس میں دروازے بن جائیں گے. وسیرت الجبال فکانت سرابا، پہاڑ چلا دیے جائیں گے اور وہ ہو جائیں گی چمکتی ہوئی ریت، جیسے کہ صحراؤں کے اندر ریت چمک رہی ہوتی ہے. ان جہنم کانت مرصادا، یقیناً جہنم گھات میں بیٹھی ہوئی ہے، منتظر ہے، جو اس کے لیے وقود آنے والا ہے، ایندھن اس کا انتظار کر رہی ہے. لطاغین مآبا، جو لوگ بھی سرکش ہیں اپنی حدود سے، جنہوں نے تجاوز کیا ہے، ان کے لیے وہ ہے ٹھکانہ. لابسین فیہا احقابا، رہیں گے وہ اس میں قرنہا قرن قرنہا قرن. لا یذوقون فیہا بردم ولا شرابا، نہیں ملے گا انہیں چکھنے کے لیے وہاں نہ کوئی ٹھنڈی شیر، نہ کوئی پینے کی چیز. الا حمیما، سوائے کھولتے ہوئے پانی کے. وغساقا، اور بہتا ہوا پیپ. جزاء وفاقا، بس یہی ان کے لیے بدلہ ہے پورا پورا، ان کی حرام خوریوں کا، یہی کچھ یہ کر کے آئے تھے اور یہی اب انہیں کھانے کو ملے گا. انہم کانوا لا یرجون حسابا، انہیں تو کوئی توقع ہی نہیں تھی کہ حساب کتاب ہوگا، وہ اس امید میں ہی نہیں تھے کہ کوئی حساب کتاب ہے، کوئی محاسبہ ہے. وکذبوا بآیاتنا کذابا، پھر جب ہم نے اپنی آیات بینات نازل کی تو ان کو انہوں نے جھٹلا دیا دھڑلنے کے ساتھ. وکل شیئن احصیناہ کتابا، اور ہم نے تو ہر چیز کو اس کا ریکارڈ محفوظ رکھا ہوا ہے، ہر عمل ان کا ہمارے پاس موجود ہے. فذوقوا، تو اب چکھو. فلن نزیدکم الا عذابا، اب ہرگز ہم نہیں اضافہ کریں گے تمہارے لیے مگر عذاب میں، عذاب کی شدت بڑھتی جائے گی، اس کی سختی بڑھتی جائے گی، اور کوئی اضافہ نہیں ہوگا. اس کے برعکس ان للمتقین مفازا، اہل تقویٰ کے لیے کامیابی ہوگی، مفاز ان کو مراد ملنی ہے. حدائق وعنابا، باغ ہوں گے، انگور ہوں گے. قواعب اترابا، اور ان کے لیے بیویاں ہوں گی، نوجوان ہم عمر. بکاسن دہاقہ، اور پیالے ہوں گے چھلکتے ہوئے، جام چھلکتے ہوئے. لا يسمعون فیہا لغوا ولا کذابا، انہیں وہاں کوئی لغو بات نہیں سننے کی وجہ سے کوفت نہیں ہوگی، گویا یہ کہ کوئی جھوٹ یا کوئی الزام. جزاء من ربک، یہ بدلہ ہوگا آپ کے رب کی طرف سے. عطاء حسابا، دیا ہوا حساب سے، ان کے اعمال کا نتیجہ ہے یہ، انہوں نے محنتیں کی تھی، انہوں نے حساب کیا تھا، انہوں نے قربانی کی تھی. رب السماوات والارض وما بینہما الرحمن، وہ رب ہے آسمانوں کا بھی، زمین کا بھی، اور جو کچھ ان کے مابین ہے ان کا بھی، اور وہ الرحمن ہے. لا یملکون منہ خطابا، ان میں سے کسی کو ہمت نہیں ہوگی اس سے بات کرنے کی. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، جس دن کے کھڑے ہوں گے جبرائیل بھی اور تمام فرشتے بھی، جبرائیل ان کے سردار ہیں، روح القدس روح الامین، کچھ اور بھی اس کا مفہوم لیا گیا لیکن میرے نزدیک یہی ہے. وہ کھڑے ہوں گے صفے باندھے ہوئے. لا یتکلمون، وہ بھی بات نہیں کریں گے. الا من اذن له الرحمن، سوائے اس کے جسے رحمان کی طرف سے اجازت مل جائے. لیو ٹو اپیل، لیو ٹو سے سم تھنگ، اجازت سے.
الا من اذن له الرحمن وقال صواب، اور بات بھی صحیح صحیح کرے گا، کوئی غلط کام نہیں کرے گا. ذلک الیوم الحق، یہ دن ہے سچا، شدنی، قطعی، اٹل ہونے والا. اذا وقعت الواقعہ ليس لوقعتها كاذبہ. الحاقہ ما الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ، یہ دن حق ہے، ہو کر رہنے والا ہے، اس میں کسی شک و شبہ کے گمان کو بھی اپنے ذہن میں بتانے دو. فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا، تو جو چاہے اپنے رب کی طرف اپنا ٹھکانہ بنا لے، ابھی تو موقع ہے. انا انذرناکم، دیکھو ہم نے تمہیں خبردار کر دیا ہے. تم یہ نہیں کہہ سکو گے تمہیں وارن نہیں کیا گیا. یو ہیو بین وارنڈ. انا انذرناکم عذابا قریبا، اس عذاب سے ہم نے خبردار کر دیا جو قریب ہی ہے. کہاں دور کہاں ہے وہ، ادھر مرے اور ہر قبر جو ہے وہ یا جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے اور یا دو تک کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، باقی جب وہ قیامت آئے گی اور ہر انسان دیکھے گا کہ کیا اس کے دونوں ہاتھوں نے آگے بھیجا تھا. ویقول الکافر، اور کافر کہے گا، یا لیتنی کنت ترابا، کاش کہ میں مٹی ہوتا، مجھے شرف انسانیت ملا نہ ہوتا. مرا کاش کہ مادر نہ زادے، مجھے میری ماں نے جنا نہ ہوتا. سورۃ النازعات، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ چوتھی سورت ہے اس طرز کی، وصافات والزاریات والمرسلات، اب یہ والنازعات، اور یہاں تقریباً اس پر اجماع ہے کہ یہ مراد یہاں پر فرشتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والنازعات غرقا، قسم ہے ان فرشتوں کی کہ جو انسانوں کے جسموں کے اندر تیرتے ہوئے جاتے ہیں اور ان کی جانیں نکالتے ہیں. نزع، نزع کھینچنا، جان کھینچنے کے لیے. والنازعات غرقا، خود اندر گھس کر. ظاہر بات ہے کہ وہ فرشتہ ہے، بڑی لطیف اس کا وجود ہے. والنازعات غرقا، غوطہ لگا کر وجود میں سے. والناشطات نشطا، اور ایسا بھی ہے کہ جیسے گرہ کھول دی جائے، کھول دینے والی بات. اس حدیث میں آیا ہے کہ مومن کی جان جب فرشتہ قبض کرتا ہے تو ایسے محسوس ہوتا ہے اسے کہ جیسے بند منہ تھا ایک مشک کا، اس میں سے ایک قطرہ نکل گیا بس. اور جب وہ جان کھینچتا ہے، روح قبض کرتا ہے کافر کی، تو جیسے کہ سیخ پر سے گرم کباب کھینچتا جاتا ہے. یہ دو مختلف کیفیات، لیکن اس کا تعلق جسم والے معاملے سے نہ سمجھیے. آخری وقت عالم نزا تو بہت سے نیک لوگوں پر بھی سخت آ جاتا ہے، حضور پر بھی عالم نزا جو ہے وہ سخت آیا ہے. اور اس میں بار بار حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو دیتی تھی، واہ بتا ہائے میرے ابا جان کی یہ کیا کیفیت ہے. اور حضور فرماتے تھے کہ بیٹی آج کے دن کے بعد تیرے باپ کے لیے کوئی سختی نہیں ہے. تو ایک ہے ظاہری جسم کا معاملہ، ایک ہے اندر سے جب روح، جب وہ گرہ کھلتی ہے، اس وقت بالکل بندہ مومن کے لیے ایسے ہوگا جیسے کہ ایک جو قطرہ تھا بس من مشق میں سے وہ نکل آیا. بس سابحات صبحا، پھر یہ فرشتے تیرتے ہوئے فضا میں اور خلا میں اس روح کو لے کر جاتے ہیں. کہاں لے کر جاتے ہیں، یہ آگے آئے گا ویل المطففین میں، سورۃ المطففین میں. بس سابقات صبحا، پھر وہ آگے بڑھتے ہیں، دوسرے سے نکلتے ہیں. پل مدبرات امرا، پھر جو حکم ہوتا ہے اس کی تدبیر کرتے ہیں. یہ فرشتے، ان کو کہاں لے کر جانا ہے، یہ سجین میں جانے والی جان ہے یا یہ کہ اعلیٰ علیین میں جانا ہے، وہ سب اس کے مطابق کریں گے. اس کے آگے جو قسم کا جواب ہے وہ محذوف ہے، ان دین الواقع انما توعدون لصادق. سورہ زاریات میں، سورہ مرسلات میں اسے واضح کر دیا، یہاں اسے حذف کر دیا. یوم ترجف الرادفة، جس دن کہ یہ کانپے گی، ایک مرتبہ کانپنے والی زمین، زلزلہ. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تظهر کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع ذات کل حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولكن عذاب اللہ شدید. یوم ترجف الرادفة تتبعها الرادفة، دوسرا پھر نفخہ ہوگا، پھر اس کے پیچھے ایک اور آئے گا. قلوب یوم اذن واجفة، کتنے ہی دل ہوں گے اس روز دھڑکتے ہوئے خوف کے بارے. ابصارها خاشعة، ان کی نگاہیں ہوں گی زمین میں گڑی ہوئی. یقولون ائنا لمردودون فی الحافرة، اور وہ کہتے ہوں گے کہ کیا ہمیں لوٹا دیا جائے گا، الٹے پاؤں پھر ہم مرنے کے بعد دوبارہ پھر زندہ کر دیے جائیں گے. اذا کنا عظاما نخرة، کیا بات کر رہے ہو،
کیا جب ہماری کھوکھلی ہڈیاں رہ جائیں گی کچھ نہیں ہوگا، وہ سیدھا کھوکھلی ہڈیاں. قالوا تلک اذن کرۃ خاسرہ، تمسخر کے انداز میں کہتے تھے یہ تو بھائی بڑے گھاٹے کا سودا ہوگا پھر. وانما ہی زجرت واحدہ، تو یہ تو بس ایک ہی ڈانٹ ہوگی، وہ تیسرا جو نفقہ ہوگا، نفقہ جو ہے باس کا ایک ڈانٹ. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، وہ سب کے سب کھڑے ہوں گے ایک چٹی المیدان میں. حَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى، کیا تمہیں موسیٰ کی خبر پہنچی؟ اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوَى، یاد کرو جب تو اس کو پکارا تھا اس کے پروردگار نے اس مقدس وادی میں جس کا نام طوا ہے. اب یہ کئی مرتبہ تفصیل سے ہم پڑھ چکے ہیں، لیکن اب دیکھیے کہ شروع میں یہ بات آ رہی ہے تو اتنی مختصر آ رہی ہے. ابتدائی صورتیں ہیں، ظاہر بات ہے چھوٹی صورتیں ہیں، ان میں تو آئے گا تو اسی اختصار کے ساتھ، اسی کی تفصیل ہے. سورہ طہ میں ہے، سورہ قصص میں ہے، سورہ آراف میں ہے. اذ بلا فرعون انہ طغا، تو انہوں اللہ نے جو ندا کیا تھا، اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا، اذ بلا فرعون انہ طغا، جاؤ فرعون کی طرف. اب یہ رسول بن گئے، انہ طغا، وہ بہت سرکش ہو گیا ہے. وَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّىٰ، اور جا کر کہو کہ بھائی ہے کوئی ارادہ تمہارا کہ تم اپنے آپ کو پاک کر لو، صاف کر لو، اپنے عقائد، اپنے خیالات، اپنے اعمال، اپنا کردار. وَعَهْدِيَ کا ادارہ اپنے کا فتخشا، اور میں تمہاری رہنمائی کروں تمہارے رب کی طرف تاکہ تمہارے اندر بھی خشیت پیدا ہو جائے، اللہ کا خوف، اللہ کا تقویٰ، اللہ کی خشیت. فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ، اور اس نے دکھایا اس کو بہت بڑی نشانی، یعنی جو معجزہ دے کر بھیجے گئے تھے سانپ والا معجزہ، وہ دکھایا. فکذب وعصا، لیکن اس نے جھٹلا دیا اور نافرمانی کی. ثم ادبر یسعا، پھر اس نے پیٹھ موڑی کوشش کرتے ہوئے، بھاگ دوڑ کرتے ہوئے، یعنی تمام ملک سے تمام ماہر جادوگروں کو بلانے کے لیے. فحشر فنادا، اور پھر جمع کیا اپنی رعیت کو اور اس نے پکار لگائی، ہانک لگائی. فقال انا ربکم الاعلی، میں ہوں تمہارا سب سے بلند مالک اور رب. اب دیکھیے اس کی معنی کیا ہے، یہاں پر اس کا یہ دعویٰ یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ میں نے اس کائنات کو پیدا کیا یا تمہیں پیدا کیا، وہاں ایسے بھی بڑے بوڑھے ہوں گے جنہوں نے اسے پیدا ہوتے ہوئے دیکھا ہوگا کبھی، جن کی ولادت شریفہ ہوئی تھی. مطلب کیا تھا وہ جو کہ اس سے پہلے ہم پڑھ رہے ہیں، یہ ہے شرک، سیاسی شرک، حکومت میری ہے. الیس لی ملک و مصر فہذہ الانہار تجری من تحتی، حکم دینے کا اختیار میرا ہے، میں جسے چاہوں دوں، جسے چاہوں روک دوں، جس کے جو چاہوں قانون بنا دوں. حاکمیت کا دعویٰ، خدائی کا دعویٰ ہے. یہ دعویٰ تھا نمرود کا، یہ دعویٰ تھا فرعون کا. باقی خالد کے عدو سما ہونے کا کسی کا دعویٰ نہیں تھا، بلکہ ان کے اپنے بھی تھے، معبود تھے. اس میں آیا ہے کہ کیا تم چھوڑے رکھو گے موسیٰ کو، کہ چھوڑ دے تمہیں بھی اور تمہارے معبودوں کو بھی. جدا رکھا وہ آلیہ رکھا، تو فرعون کے بھی آلیہ تھے، لیکن سیاسی شرک. اور یہ سیاسی شرک جس قدر گلوبلائز ہوا ہے آج کے دور میں، پورا گلوب اس شرک کے اندر مبتلا ہے. پاپولر سوورنٹی، پہلے وہ تنو گندگی کسی ایک شخص کے سر پہ رکھی ہوتی، فرعون صاحب کے سر پہ رکھی ہوئی ہے وہ حاکمیت کی گندگی. اب انہوں نے کیا کہ اس کو تولا تولا ماشا ماشا سب میں بانٹ دو، اور ابلیس کی مجلس شورا میں علامہ اقبال نے کس قدر خوبصورت تعبیر کی ہے، ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر. اسی کو بدل دیا، ہمیں شکل بدلتی ہے. کفر وہی تھا، انسانی حاکمیت. علیہ سلیم ملک مصر، کیا مصر کی بادشاہی میری نہیں ہے؟ بہادر لنار اور تجریب انتہتی ہے، سارا اریگیشن کا سسٹم یہ میرے کنٹرول میں، جس کو چاہوں گا پانی لینے دوں گا، جس کو چاہوں گا روک دوں گا. فقال انا ربكم الاعلى فاخذه الله نكال الاخره والاولى، تو پکڑ لیا اسے اللہ نے سزا میں، آخرت کی بھی اور پہلی کی بھی، یعنی دنیا کی بھی سزا. دنیا میں غرق ہوا اپنے پورے لاؤ لشکر سمیت، آخرت میں جو ہونا ہے وہ نقشہ ہم دیکھ چکے ہیں بہت مرتبہ سورہ یونس میں خاص طور پر. ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشى، اس میں یقیناً سبق ہے. یہ عبرت کہتے ہیں امور سے بنا ہے. عبور کسے کہتے ہیں؟ دریا کو عبور کرنا، اس کنارے سے اس کنارے پہنچ جانا. عبرت کا مطلب ہے ایک چیز کو دیکھ کر کسی اور حقیقت کو سمجھ لینا، یہ عبرت ہے. ان نفیز عال کلا عبرت المئی افشا، سبق ہے کس کے لیے؟ جس کے دل میں کچھ بھی ڈر ہے.
انتم اشد خلقا ام السماء. اب چونکہ اصل بات تو یہ تھی کہ انسان کیسے پیدا ہو جائیں گے، کیسے باس بعد موت ہو جائے گا، اب اس کا جواب آ رہا ہے. اے انسانو انتم اشد خلقا ام السماء، کیا تمہارا بنانا زیادہ مشکل تھا اور اب بھی مشکل ہے یا اس آسمان کا بنانا؟ بنا اس نے اسے بنایا ہے. رفع سمکہا فسواہا، اس کے گنبد کو بلند کیا ہے اور پھر اس کا تسویہ کیا ہے، اس میں توازن رکھا ہے. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ دُحَاهَا، اس کی رات کو اندھیرا کر دیا ہے اور اس کی دن کی دھوپ کو اور روشنی کو نکالا ہے. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، پھر اس نے زمین کو بچھا دیا ہے. اَخْرَجَ مِنْهَا مَاهَا، اسی میں سے نکالا ہے اس کا پانی. وَمَرْعَاهَا، اب نوٹ کیجیے، اَخْرَجَ مِنْهَا مَاهَا، یہ پانی کہاں سے آیا؟ زمین کے اندر سے آیا ہے. لیکن کب کی بات ہو رہی ہے یہ؟ اس وقت کی نہیں، بلکہ جب کہ یہ زمین ایک ناری کرا تھی، پھر ٹھنڈی ہوئی. ٹھنڈی ہونے میں اسی کے بخارات نکل کرتے ہیں کہ جس نے گیسلس جو ہے بلینکٹ، اس کی جس کو ہم فضا کہتے ہیں ایٹماسفیئر، اس کے اندر وہ گیسز تھی، یہیں سے نکلی ہیں اور وہاں جا کر انہوں نے پانی بنا ہے، ہائیڈروجن اور آکسیجن نے مل کر، اور پھر وہ برسا ہے. تو پانی نکلا کہاں سے؟ زمین سے نکلا. البتہ اب اس کی سائیکل ہے، اب سورج جو ہے سمندروں کے اندر پانی ہے، ان کو بھاپ بنا کر لے جاتا ہے بخارات کی شکل میں، ہوائیں ان کو پھر منتشر کرتی ہیں، وہ پھر کہیں جا کر پہاڑوں پر برف بن کر گرتا ہے، کہیں بارش بن کر گرتا ہے، وہ پانی چلا آ رہا ہے. اور جو بڑے بڑے گلیشیئرز ہیں پہاڑوں کے اوپر سمندر جو برف ہے، وہ گویا کہ اوور ہیڈ ٹینکس ہے ہمارے لیے، پوری دنیا کے لیے. وہیں سے رس رہا ہے پانی، چھوٹی چھوٹی نالیوں سے آتا ہے، وہ ملتے ہیں، پھر نالے بن جاتے ہیں، پھر دریا بن جاتے ہیں، اور وہ دریا پھر جو ہے دھوتے ہوئے زمین کو صاف کرتے ہوئے، بارش برس رہی ہے فضا کو صاف کرتی ہے، اور پھر وہ پانی وہ پھر دوبارہ سمندر میں جاتا ہے. اخرجہ منہا ماہا، اسی میں سے نکالا ہے اس کا پانی بھی. ومرعاہا، اسی میں سے اس کا جو بھی چارہ نکالا ہے جس کو کھا رہے ہیں تمہارے احیوانات. والجبالہ ساہا، اور اس نے پہاڑوں کو قائم کر دیا. متاع لکم ولانعامکم، یہ سارا ساز و سامان ہے ضرورتیں پوری کرنے کے لیے، تمہارے لیے اور تمہارے چوپایوں کے لیے. فَإِذَا جَاتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، تو جب وہ آ جائے گا بڑا ہنگامہ قیامت. یوم یتذکر الانسان ما سعا، اس روز ہوش آئے گی انسان کو کہ میں کیا کر کے لایا تھا، کس چکر میں پڑا رہا، میں تو گم ہو گیا تھا دنیا میں. بل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا، اے نبی ان سے پوچھیے ہم بتائیں سب سے زیادہ گھاٹے میں کون رہے، اپنی سعی و جہد بھی ہے، بھاگ دوڑ بھی ہے، خون پسینہ ایک ہو رہا ہے، دن رات ایک ہو رہے ہیں، لیکن وہ سب اس دنیا ہی کے لیے، ان کی ساری سعی و جہد بھٹک کر رہ گئی، گم ہو کر رہ گئی اس دنیا کے اندر. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، اور سمجھتے وہ یہ کہ ہم تو بڑے کامیاب ہیں، بہت اچھا ہمارا بزنس پھیل رہا ہے، ایک مل تھا دو ہو گئے، دو کے تین ہو گئے. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، تو فرمایا فَإِذَا جَاتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، وہ بڑا ہنگامہ جب آئے گا. يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى، سب اب یاد آ جائے گا، ہوش ٹھکانے آ جائیں گے، جو کمایا تھا. وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى، اور نکال باہر کی جائے گی جہنم دیکھنے والوں کے لیے. فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، یہ ذرا آیتیں اچھی طرح ہر شخص سن لے اور دل میں گرہ دے لے. جس نے طغیانی کی سرکشی کی روش اختیار کی، طغا طغیانی، ایک مقام بندگی ہے، اس مقام بندگی سے آپ اٹھے، آپ طغیانی میں، آپ طاغوت بن گئے، آپ کا کام ہے اللہ کی بندگی. وما خلق الجن والانس الا ليعبدون، اس مقام بندگی سے اٹھ کر آپ نے اپنا اختیار، اپنی مرضی، اپنی سوچ، میری سوچ، میں بناتا ہوں قانون، میں ہوں حاکم، میں ہوں مالک، آپ طغا ہو گئے، طاغوت بن گئے. وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، اور جس نے ترجیح دی دنیا کی زندگی کو. وَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، تو جہنم ہی اب اس کا ٹھکانہ ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، اور جو شخص ڈرتا رہا اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے کے خیال سے کہ ایک روز کھڑے ہونا ہے، پروردگار کے سامنے حاضری ہوگی، پیشی ہوگی. یومئذٍ تعرضون لا تخفی منکم خافیہ، اس دن تمہاری پیشی ہوگی اور کوئی چیز تمہاری مخفی نہیں رہے گی.
تو اس دن کے خیال سے جو ڈرتے رہے فَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى اور انہوں نے اپنے خواہش نفس کی باغیں کھینچ کر رکھی روکے رکھا انہیں ان چیزوں سے کہ جو خواہشات ہیں نفس کی مرغوبات ہیں منہ زور گھوڑا جو ہے یہ نفس کا لگام دیے رکھی ان کی لگام کھینچ کر رکھی اللہم ربنا اجعلنا منہم اللہم ربنا اجعلنا منہم فإن الجنة هي المأوى ان کا ٹھکانہ جنت ہے یسألونک عن الساعة اے نبی آپ سے پوچھتے ہیں قیامت کے بارے میں ایان مرساها وہ کب لنگر انداز ہوگی کب آئے گی فی مانتا من ذکراها آپ کا کیا تعلق ہے اس بات کے ذکر سے کہ کب آئے گی یہ آپ کا کام نہیں ہے الی ربک منتہاها وہ اس کی خبر جو ہے کہ وہ کب آئے گی وہ تو آپ کے رب ہی کی طرف ہے اسی کا انتہا جو ہے رب کی طرف ہے اور کوئی نہیں جانتا انما انت منذر من یخشاها آپ تو بس ہیں صرف خبردار کرنے والے جو اس سے ڈرتے ہو خبردار جو سے ڈر جائے ڈرتے ہو یا ڈر جائے پہلے سے کوئی خوف ہے وہ بڑھ جائے گا خشیت بڑھ جائے گی تقویٰ بڑھ جائے گا اور اگر دل کے اندر پہلے سے نہیں بھی تھا لیکن یہ کہ دل مرا نہیں تھا روح جو ہے پرورٹڈ نہیں ہوئی تھی تو اس کے دل میں تو خشیت پیدا ہو جائے گی کانہم یوم یرونہا یہ ایسے ہوں گے جس دن کہ اسے دیکھیں گے جب وہ قیامت سامنے آ جائے گی لم یلبسوا الا عشیت او ضحاها کہ نہیں رہے اس سے پہلے وہ مگر کوئی ایک شام یا اس کی صبح بھی پوری زندگی جو نظر آئے گی جیسے آج ہمیں نظر آتا ہے پانچ سال کی عمر کا واقعہ ایسے نظر آتا ہے جیسے کل ہوا جو بھی یاد ہے وہ تو کل کی طرح یاد ہے اسی طریقے سے ساری زندگی ایسے محسوس ہوگی انہم یوم یرونہا لم یلبسوا الا عشیتا و ضحاها سورۃ عبس بسم اللہ الرحمن الرحیم عبس و تولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى او يذكر فتنفعه الذكرى اما من استغنى فانت له تصدى واما من جاءك يسعى وهو يخشى فانت عنه تلهى كلا انها تذكره فمن شاء ذكره في صحف مكرمه مرفوعه مطهره بايدي سفره كرام برره صدق الله العظيم یہ جو سورہ مبارکہ ہے اس کے بارے میں بعض حضرات کو جو اپنے خیال میں چاہتے ہیں کہ حضور کا مقام جو ہے جتنا بلند سے بلند ہو رکھا جا سکے تو اس کی ادھر ادھر کی تعویلیں کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ واقعہ بالکل اسی طرح پیش آیا جیسے کہ یہاں لکھا ہوا ہے اور اس کی قطعاً کوئی تعویل کرنے کی ضرورت نہیں. دیکھیے نبی کا معاملہ یہ ہوتا ہے رسول کا معاملہ خاص طور پر کہ اسے دیکھنا ہوتا ہے کہ مجھے ایک عظیم جو میرے اوپر ذمہ داری ڈال دی گئی ہے اس کے پورا کرنے کے لیے بہتر راستہ کون سا ہے. اب ظاہر بات ایک معاشرہ ہے اس معاشرے کے اندر طبقات ہیں ڈی فیکٹو ہیں آپ کے لیے تو وہ گیون ہے آپ نے خود تو پیدا نہیں کیے موجود ہیں. اب ان میں ظاہر بات ہے جو لوگ زیادہ اثر و رسوخ رکھنے والے ہیں ان میں سے ایک اگر ایمان لے آئے تو وہ دوسرے عوام الناس میں سے بیسیوں اور دسیوں کے مقابلے میں زیادہ اہم ہو جائے. چھوٹی سی بات ہے اس میں کوئی راز والی بات تو ہے نہیں. اس لیے حضور نے دعا کی جھولی پسار کر دعا کی پروردگار عمر بن الخطاب اور عمر بن حشام یعنی ابو جہل میں سے ایک کو تو میری جھولی میں ضرور ڈال دیں. یہ ویسے لوگ ہیں اپنے معاشرے میں اثر و رسوخ رکھنے والے ہیں حیثیت ہے تکڑے ہیں تو اگر ان میں سے کوئی ایمان لے آئے تو تقویت حاصل ہوگی. تو نتیجہ یہ نکلتا تھا کہ حضور ایسے لوگوں کی طرف زیادہ راغب رہتے تھے توجہ فرماتے تھے. پھر خاص طور پر جو لوگ اپنے ساتھی ایمان لے آئے ہیں اب یہ کہ ظاہر بات ہے وہ تو اپنے ہی ہیں. آدمی بسا اوقات کو زیادتی کر بیٹھتا اپنوں کے اوپر اور اس کی اپنائیت سے در حقیقت کہ یہ تو اپنا ہے اس کو کوئی بات نہیں سہ جائے گا برداشت کر لے گا اور یہ سمجھ لے گا کہ اس میں کوئی مسئلہ ہوگی. تو اگر اس طرح کا رویہ ہو تو یہ بالکل منطقی ہے سمجھ میں آنے والی بات ہے. ایک روز حضور کے پاس کچھ قریش کے سردار بیٹھے ہوئے تھے گفتگو کر رہے تھے. عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ ایک نابینا صحابی ہیں وہ آ گئے. اب یہ کہ بھارت نابینا تھے لیکن یہ کہ بہرے تو نہیں تھے اندازہ تو انہیں بھی ہو گیا ہوگا کہ اس وقت گفتگو ہو رہی کن لوگوں سے ہو رہی ہے. اور جو نابینا ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی کوئی اور ایک رنگ تیز کر دیتا ہے کمپنسیٹ تو کرتا ہے نا ان کو. تو انہیں یہ چاہیے تھا کہ اس وقت وہ خاموش رہتے. انہوں نے یہ کیا بار بار حضور کو اپنی طرف متوجہ کر رہے ہیں حضور ان سے گفتگو کر رہے ہیں اس وقت.
اس پر کچھ ناگواری کے آثار پیدا ہوئے، حضور کے دیورے پر بل پڑ گئے اور حضور ان کی طرف متوجہ نہیں ہوئے، وہ بددل ہو کر وہاں سے اٹھ کر چلے گئے. اس پر پھر یہ کہہ لیجئے حضور کا لفظ عتاب، یہ عتاب نازل ہوا مجھ پر، اس لیے کہ اس کے بعد پھر جب کبھی بھی آتے تھے عبداللہ ابن مکتوم تو حضور فرمایا کرتے مرحبا بالذی آتمنی اللہ فیہ، مرحبا اس شخص کے لیے جس کے بارے میں اللہ نے مجھ پر عتاب فرمایا ہے. اب اس میں یہ تعبیر کرنا کہ حضور کے مقام تو یہ ہو ہی نہیں سکتا، انہونی بات ہے، ادھر سے ادھر سے قتل کو ضرورت نہیں. یہ رسول بھی بشر ہوتا ہے، بشر ہونے کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا ہے یہ دعوت کا تقاضا ہے. اب جو یہ ہمارے اس وقت جو ساتھی تھے، غریب جو حضور کے ساتھی تھے اور جو جن کو پیٹا جا رہا تھا، مارا جا رہا تھا، جو مزدور تھے، جو وہاں کے غلام تھے، ظاہر بات ہے کوئی صاحب حیثیت، کوئی شخص ایمان لے آتا تو ان کی تکالیف میں کمی ہوتی، انہیں ایک طرح کی سپورٹ ملتی. اس لیے جہاں تک نیت کا معاملہ وہ بالکل ٹھیک تھا. البتہ یہ کہ کسی وقت ایسا ہوتا ہے کہ نیک نیتی کے ساتھ بھی نیکی کا جذبہ بھی ایک حد اعتدال سے تجاوز کر جاتا ہے. اور یہ قاعدہ ہے کہ حسنات الابرار سیئات المقربین، یہ درجات کی بات ہے، یہ بات عام آدمی کرتا کوئی بات نہیں، یہ بات محمد سے سرزد ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ تعالیٰ اپنے بڑے بندوں کی جو ہے چھوٹی خطاؤں کے اوپر بھی ایسا انداز اختیار کرتے ہیں کہ جیسے ان سے بہت بڑی خطا ہو گئی. تو یہ ہے، سارے مسائل سامنے ہو تو پھر کوئی ضرورت کسی تعویل کی نہیں. عبس و تولی، اب بار بار جو انہوں نے متوجہ کیا ہوگا تو حضور کا کہ چہرے پر کچھ تھوڑی سی ناگواری سے شکنیں پڑ گئی اور آپ نے ان کی طرف خطاب نہیں کیا، پھر موڑ لو کم طرف دیکھیے، وہ دیکھ کر پھر ماتھے پر شکنیں لے کر آپ نے پھر منہ موڑ لیا. انجاہ الاعمی، اس بات پر کہ اس کے پاس ایک نابینا آیا. وما یدریک لعلہ یزکا، اے نبی آپ کو کیا معلوم کہ اسے وہ تزکا، تزکیہ حاصل کرتا، وہ بلند مقامات آپ کی گفتگو سے استفادہ کر کے اپنے درجات بلند کرتا. اور یہ ذکر و فتن فاح ذکر، یا یہ کہ وہ نصیحت اخذ کرتا، اسے وہ نصیحت مفید ہوتی. اما منستانا، آپ کا معاملہ یہ ہے کہ جو مستغنی ہے، سننے کو تیار نہیں ہے. فان کا لہو تصدہ، تو آپ ان کے فکر میں رہتے ہیں، آپ ان کے پیچھے اپنے آپ کو ہلکان کرتے ہیں، یہ لوگ جو ہیں یہ تو آپ کی بات سننے کو تیار نہیں ہے. مما علیہ کا اللہ یزکا، اور اگر وہ پاکی اختیار نہیں کرتے تو آپ کے اوپر کوئی الزام نہیں، آپ سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی. وہ اما من جا کا یسا، اور وہ کہ جو آیا ہے آپ کے پاس دوڑ کر چل کر آیا ہے، بھاگ کر آیا ہے، وہ یخشا، اس کے دل میں خشیت بھی ہے. فان کان ہو تلخا، تو آپ اس سے کچھ استغنا اور تغافل برت رہے ہیں، کلا ایسا نہ کیجیے. ان نہا تذکرہ، یہ قرآن تو ایک یاد دہانی ہے. فمن شاء ذکرہ، جو چاہے اس سے نصیحت اخذ کر لے. ابو جہل نہیں کرتا دفاع ہو، ابو لہب نہیں کرتا دفاع ہو، جو کرنا چاہتے ہیں آپ کی توجہ ادھر ہونی چاہیے. جیسے سورہ کہف کے اندر آیا وَاسْمِنْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَن ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. تو یہ مختلف مواقع پر یہ بات آئی ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ حضور معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کسی ذاتی غرض کی وجہ سے تو نہیں، اور یہ ہمیشہ ہوگا دعوتوں میں، تحریکوں میں. ظاہر بات ہے ہر سطح کے لوگ ہوتے ہیں. اب جو بھی دائی کوئی ہے، کوئی کسی جماعت کا امیر ہے، اب اس کا وہی ہوگا، اور وہ چونکہ ایک کمپلشن ہے کہ جو لوگ معاشرے میں زیادہ مؤثر ہیں، صاحب حیثیت ہیں، ان کا ایمان لے آنا، ان کا ساتھ آ جانا، کسی تحریک میں شامل ہو جانا، وہ اس تحریک کے لیے، اپنے لیے نہیں، ذات کے لیے نہیں، اس تحریک کے لیے، اس دعوت کے لیے، اس مقصد کے لیے، یقیناً مفید کرے. اس حوالے سے معاملہ رہے گا، اور اس میں یقیناً پھر ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے طبقات کے لوگ جو ہیں وہ پھر اسے محسوس کرتے ہیں، مغایرت سی ہو جاتی ہے. یہ در حقیقت دنیا میں بھی یوں سمجھیے کہ ہر اعتبار سے یہ پل سراج جسے ہم کہتے ہیں کہ اس کو بال سے زیادہ باریک اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہوگی، وہ دنیا میں بھی ہے. دو انتہاؤں کا معاملہ ہر وقت رہتا ہے. کوئی شخص جو ہے وہ اپنی خود داری، عزت نفس کی وجہ سے ایک رویہ اختیار کرتا، دوسرا سمجھتا متکبر ہے. یہ ایک شخص ہے جو کسی کے ساتھ ملائمت سے پیش آتا ہے، دوسرا سمجھتا ہے میری خوشامد کر رہا ہے، چاپلوسی کر رہا ہے. تو ان دونوں چیزوں کے اندر تکبر اور خودداری، بس یوں سمجھیے یہ قدم میں فاصلہ دارن، بلکہ قدم بھی بڑی شے ہے، وہ باریک بال ہی ہے درمیان میں. جو خودداری کسے کہتے ہیں، تکبر کسے کہتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ ہر معاملے کے اندر کوشش ہونی چاہیے درمیانی راستے کی، جتنی بھی انسان کر سکے. یہاں جس شان کے ساتھ قرآن کا ذکر ہوا ہے
اس قرآن مجید کو بھی آپ اپنا جس طریقے سے اپنی فرض رسالت کی ادائیگی کے لیے جس طرح آپ اپنے آپ کو ہلکان کر رہے ہیں اس میں ایک پہلو اور بھی ہے، اس قرآن کی بھی توہین ہو رہی ہے، اس قرآن کو بھی لیے لیے آپ پھر رہے ہیں، ان کو دے رہے ہیں، پڑھو اور سنو اور سمجھو، پھر میں سناتا ہوں پھر سناتا ہوں. کَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَهُ. نہیں نہیں نہیں، یہ تو ایک نصیحت ہے، جو چاہے اخذ کرے، جو نہیں کرنا چاہتا دبا ہو. فی صحف مکرمتن، اور یہ قرآن اصل میں تو ہے بڑے باعزت صحیفوں میں، بلکہ یہ چوتھا مقام آ گیا، اگرچہ یہاں پہ لفظ نہیں آیا ہے، وہ جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں حوامیم کے سلسلے میں، یہ قرآن کہاں ہے؟ وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ. یہ تو ام الکتاب کے اندر ہے، جو ہمارے پاس ہے اور بڑے بلند مقام پر ہے. اور سورہ واقعہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، یہ قرآن کہاں ہے؟ فِي كِتَابٍ مَكْنُونٍ لَا يَمَسُّهُ إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ. یہ تو چھپی ہوئی کتاب میں ہے، مخفی کتاب میں، اسے چھو ہی نہیں سکتے، مگر صرف وہی جو نہایت پاک باز ہیں. کون ہے نہایت پاک باز؟ فرشتے. ان کے ساتھ نفس ہمارا ہے ہی نہیں، ان کے ساتھ وہ عالم خلق کا وہ تقاضا ہے ہی نہیں. وہی ہے کہ جو اس کے وہاں پر جو ہے ان کے سامنے وہی لکھنے والے، جو آ جائے گا لکھنے والے، آگے چل کر آئے گا وہ، یہ قرآن کہاں ہے؟ بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ. تو لوح محفوظ، کتاب مکنون، ام الکتاب، اصل قرآن وہاں. جیسا کہ بارہا میں نے کہا، یہ تو قرآن کی مصدقہ نقول ہے جو اللہ نے ہمیں فراہم کر دی، اصل قرآن وہاں ہے، اسی کا تذکرہ یہاں ہو رہا ہے. فی صحف مکرمت، وہ ام الکتاب جو ہے وہ تو بڑے مکرم، بڑے معزز، باعزت ورقوں میں ہے، مرفوع، بلند و بالا، متحرہ، نہایت پاک، بے عیدی سفرت، وہ ان کے ہاتھوں میں لکھنے والے فرشتے، وہاں سے نقلیں تیار کر کر کے بھی تو آخر بھیج رہے ہیں نا وہ، بے عیدی سفرت کرام برارا، اور وہ خود بھی بڑے باعزت ہیں، بڑے نیک ہیں. تو یہ ہے قرآن مجید کا مقام. تو آپ اس قرآن مجید کے ساتھ بھی اس کے مقام کو سمجھتے ہوئے معاملہ کیجئے، جو اس کی توہین کرتا ہے اسے دفع کیجئے، اس کو منہ نہ لگائیے، اور آپ تو اپنے آپ کو جو بھی آپ کے پاس چل کر آئے اور جو واقعتاً تعلیم ہو ہدایت کے اور نیکی کے اور تقویٰ کے، ان پر توجہ دیجئے. قتل الانسان ما اکفرہ، ہلاک ہو جائے یہ انسان کس قدر یہ ناشکرا ہے. من ای شیء خلقہ، کبھی سوچے یہ اللہ نے اسے کس چیز سے پیدا کیا ہے. من نطفہ، ایک بوند سے. خلقہ، اسے بنایا. فقدرہ، اس کا ایک اندازہ مقرر کر دیا. دیکھیے، ہر انسان کا ایک اندازہ ہے، شاکلہ. آج ہم سمجھتے ہیں جینز ہیں، ہر شخص کو جو جینز ملے ہیں اسی کے حساب سے اس کا شاکلہ وجود میں آئے گا، یا تو اس کو جو جینز مل رہا ہے ماں سے اور باپ سے، اور یا پھر یہ ہے کہ جس ماحول میں اللہ نے اس کو پیدا کیا اس سے اس کا ایک شاکلہ وجود میں آتا ہے. تو فرمایا کہ اس کا پھر ایک اندازہ بھی ہم نے مقرر کر دیا. ثم سبیل یسرہ، پھر ہم نے آسان کر دیا اس پر راستہ. اس میں یہ بھی ہے، معنی لیے گئے ہیں کہ ماں کے پیٹ سے اب کس قدر یہ مرحلہ سخت ہے، اس کا وہ راستہ جو اس کا نکلنے کا ہے کس قدر سخت ہے، کس قدر انسان کے لیے واقعتاً ایک وجوبہ ہے، تو اس کو وہ راستہ اس کے لیے آسان کر دیا. لیکن یہ کہ پوری زندگی کا راستہ بھی ہے. ثم اماتہ فاکبرا، پھر اس پر موت وارد کی اور پھر اسے قبر میں داخل کر دیا. ثم اذا شاء انشرہ، پھر جب چاہے گا اسے اٹھا لے گا. اب اس میں جو اثر ہے ردم کو دیکھیے، جب نے یہ کیا پھر یہ کیا پھر یہ کیا پھر یہ کیا پھر، تو کیا یہی مشکل ہے کہ دوبارہ اٹھا نہیں سکتا؟ قتل الانسان ما اکفرہ، من ای شیء خلقہ، من نطفہ، خلقہ فقدرہ، ثم سبیل یسرہ، ثم اماتہ فاکبرہ، ثم اذا شاء انشرہ، کلا لما یقضی ما امرہ. کوئی نہیں، لیکن اس نے تاحال وہ بات پوری نہیں کی جس کا کیسے حکم دیا گیا تھا. پل ینظر الانسان الی طعامہ، تو ابھی اگر کوئی شک ہے تو ذرا انسان غور کرے، اسے کس طرح پیدا کیا تھا، اس کے لیے غذا کہاں کہاں سے اللہ دے رہا ہے، اس کا پیدا کرنے والا. پل ینظر الانسان الی طعامہ، وہ ذرا اپنے کھانے کو دیکھو، غذا کو دیکھے. انا صببنا الماء صبا، ہم نے آسمان سے بارش برسایا جیسے کہ برسایا جاتا ہے، پانی برسایا. ثم شققنا الارض شقا، پھر ہم نے زمین کو پھاڑا جیسے کہ وہ پھٹتی ہے، اس میں سے وہ پھر کونپلیں نکلی ہیں. فامتنا فیہا حبا، ہم نے اگا دیے اس میں اناج. وعنبا وقضبا، اور اس میں انگور بھی اور مختلف ترکاریاں بھی، ککڑیاں وغیرہ.
وزیتونا وزیتون ونخلا وخجورے وحدائق غلبا اور بڑے گھنے اور گنجان باغ وفاکہتا اور میوے وعباً اور چارہ تمہارے جانوروں کے لیے متاع لکم ولانعامکم یہ تمہاری ضروریات کی بہم رسانی ہے تمہارے لیے بھی اور تمہارے چوپاروں کے لیے بھی. اس قدر یہ مضامین جو ہے مل رہے ہیں سورہ نازعات کے اور عبس کے. فَإِذَا جَاتِ الصَّاخَّةُ وہاں کیا تھا فَإِذَا جَاتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى یہاں آیا فَإِذَا جَاتِ الصَّاخَّةُ جب وہ آ جائے گی کان پھوڑنے والی یعنی جب وہ سور میں پھونکا جائے گا تو وہ جو کان پھوڑنے والی آواز آئے گی یوم یفر المرء من اخیہ اس دن بھاگے گا انسان اپنے بھائی سے وامی ہی اور اپنی ماں سے وابی ہے اور اپنے باپ سے وہ صاحبت ہی اپنی بیوی سے وہ بنی ہے اپنے بیٹوں سے لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ ہر جان کے لیے ہر انسان کے لیے اس دن ایک ایسی جان پر بنی ہوگی جو ہر ایک سے اسے بالکل بے خبر کر دے گی اسی کو اسی میں نفسی اسی کو الجھا ہوا ہوگا. وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ مُّسْفِرَةٌ اب وہی نقشہ جو سورہ قیامہ میں آیا تھا وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة وجوه يومئذ مسفرة بہت سے چہرے ہوں گے اس روز روشن ضاحكة مستبشرة تبسم ہوگا ان کے چہروں پر ہنس رہے ہوں گے اور خوشیاں منا رہے ہوں گے. ووجوه يومئذ عليها غبرة اور کچھ چہرے ہوں گے ان کے اوپر دھول پڑی ہوگی غبار آلود ترحقها قطرة ان پر سیاہی چھائی ہوئی ہوگی. اولئک هم الکفرۃ الفجرہ یہی ہے وہ کہ جو منکر ہے اور فاجر ہے اپنے نفس کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے وہ تمام حدود سے اور قیود سے آزاد ہو جاتے ہیں. سورۃ التکویر ویسے تو یہ چار سورتوں کا جو یہ آیا ہے دو دو کے دو جوڑے ہو چکے. اب یہ ہے کہ اس سورہ مبارکہ کا پھر جوڑا جو ہے سورہ انفطار آئے گا بعد میں, لیکن یہ کہ چار سورتیں تکویر انفطار متففین اور انشقاق یہ چاروں جو ہے مل کر بھی ایک گروپ بنتی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا الشمس کورت جب سورج لپیٹ لیا جائے گا یا دھوپ لپیٹ لی جائے گی. اب یہ قیامت کے حالات ہیں کیسے ہوں گے کب ہوں گے. واذا النجوم انقدرت اور جب یہ ستارے ماند پڑ جائیں گے. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ جبکہ پہاڑ چلائے جائیں گے. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ اور جبکہ گابھن بیانے والی جو ہے اونٹنیاں وہ کھلی پھریں گی. یہ عربوں کی جو ہے سب سے بڑی متاع ہوتی تھی اونٹنی ہے اور اس کا حمل جو ہے وضع حمل کا وقت قریب آیا ہوا ہے تو اس کو تو بہت حفاظت سے رکھتے تھے سنبھال کر رکھتے تھے سیوا کرتے تھے. اس وقت اس کو فکر ہوگی خود اس وقت عورتوں کو اپنے حمل کی فکر نہیں ہوگی تو وہ اونٹنیوں کے حمل کی کس کو فکر ہے. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وہ ایسے پھرے گی کہ کوئی ان کو پوچھتا ہی نہیں. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ اور جبکہ وحشی جانور جو ہیں وہ بھی جمع ہو جائیں گے ان کے اندر بھی وہ وحشت وغیرہ ختم ہو جائے گی. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ اور جب سمندر بہکا دیے جائیں گے ابالے جائیں گے. یہ اگلی صورت میں بھی آئے گا وہاں فجرت ہے یا سجرت ہے. محسوس ایسا ہوتا ہے اللہ عالم کہ زمین کو جب کھینچا جائے گا تو اس کے اندر کی گرمی جو ہے وہ اوپر آئے گی اور سمندروں کے نیچے گویا کہ یوں سمجھئے کہ جیسے سمندریں ہوں گے سمندر بن جائیں گے بہت بڑی دیریں جن کے نیچے وہ آگ جو ہے وہ قریب آ کر جب جلے گی تو یہ سمندر جو ہے یہ ابل رہے ہوں گے اور ابل کر جو ہے کہ بخارات بنیں گے. اِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ اور جب جانوں کو جوڑ ملائے جائیں گے یعنی مختلف لوگوں کے کہ یہ کس قسم کے لوگ تھے یہ کس قسم کے لوگ تھے یا علیحدہ علیحدہ یوزعون جو آیا ہے ان کو مختلف جماعتوں میں تقسیم کیا جائے گا. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ اور جبکہ وہ لڑکی وہ بیٹی کے جو زندہ دفن کر دی گئی تھی اس سے پوچھا جائے گا بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ کہ وہ کس گناہ کی پاداش میں قتل کی گئی تھی. دیکھیے کس قدر لطیف ہے اس سے پوچھا جائے گا تجھے کس لیے قتل کیا گیا. بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ جب صحیفے کھول دیے جائیں گے یعنی اعمال نامے. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ اور جب آسمان کی کھال اتار دی جائے گی جیسے جانوروں کی کھال جب اتار دی جاتی ہے تو وہ اندر سے گوشت سارا نظر آ رہا ہے. ایک مفہوم تو یہ ہے
کہ آسمانوں کے اوپر جو کچھ ہے وہ بھی انسانوں کو نظر آنے لگے گا. اور ایک یہ بھی ہے کہ جو ہم نے پڑھا تھا سورہ رحمان میں وَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ, تو جیسے کہ جانوروں کی جب کھال اتر جاتی ہے تو اندر سے سرخ گوشت نکلتا ہے, اسی طریقے سے اس وقت جو ہے پہاڑ کی ان کے آسمانوں کی شکل ہو جائے گی. واللہ عالم. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ, اور جبکہ جہنم دہکائی جائے گی. وَإِذَا الْجَنَّتُ أُزْلِفَتْ, اور جب جنت قریب لے آئی جائے گی. ان 13 آیتوں کے بعد فرمایا عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ, ہر جان جان لے گی کہ اس نے کیا چیز یہاں پہنچائی ہے, کیا حاضر کی ہے, کیا عمل لے کر آئی ہے. اس وقت سب کے سامنے اپنا کچا چٹھا آ جائے. فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ الْجَوَارِ الْكُنَّسِ وَاللَّيْلِ إِذَا عَسْعَسَ, تو نہیں قسم ہے مجھے ان ستاروں کی جو سیدھا چلتے چلتے پھر پیچھے ہٹنا شروع کر دیتے ہیں. الْجَوَارِ الْكُنَّسِ, اور پھر وہ دبک جاتے ہیں. اب یہ میں زیادہ فلکیات سے واقف نہیں ہوں, لیکن یہ یہاں لکھا ہے مولانا شبلی عثمانی نے کہ کئی سیاروں مثلا زحل, مشتری, مریخ, زہرہ, عطارد کی 40 ڈھب سے ہے کہ کبھی مغرب سے مشرق کو چلے, یہ سیدھی راہ ہوئی, کبھی چھٹک کر الٹے پھرے, اور کبھی سورج کے پاس آ کر کتنے ہی دنوں تک غائب رہے. یہ گویا کہ اس کا نقشہ ہے. اب اس کو تو ظاہر بات ہے کہ اسٹرانومی والے جو ہیں اس پہ محنت کریں اور دیکھیں کہ اس کے ساتھ کیا مطابقت پیدا ہوتی ہے. ان کی قسم کھائی واللیل اذا عسعس والصبح اذا تنفس, یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے. جب رات روانہ ہونے لگے پیٹ موڑے, واللیل اذا ادبر, ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مدثر میں, جب رات پیٹ موڑتی ہے جا رہی ہے. واللیل اذا عسعس والصبح اذا تنفس, اور جب صبح جو ہے وہ سانس لینا شروع کرتی ہے. بہت ہی لطیف ہے صبح کے وقت, جیسے پہلے سناٹا پڑا ہوا تھا, اب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ کوئی اکا دکا آدمی آپ کو سڑک پہ چلتا نظر آیا, کوئی نکلا ہے, گویا کہ صبح نے سانس لینا شروع کر دیا ہے, اس کا تنفس جو ہے اس کا آغاز ہو گیا. صبح اذا تنفس, اب یہ قسمیں کھا کر, انہو لقول رسول کریم, یہ قرآن ایک بہت باعزت ایلچی کا قول ہے, اور یہاں مراد ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام. اس سے پہلے سورہ حقہ میں ہم پڑھ چکے ہیں انہو لقول رسول کریم, وہاں رسول کریم سے مراد محمد رسول اللہ ہے. اور سورہ حج میں ہم پڑھ چکے ہیں اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس, اللہ چن لیتا ہے, پسند کر لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی ایلچی پیغامبر اور انسانوں میں سے بھی. فرشتوں میں سے چن لیا جبرائیل کو علیہ الصلوۃ والسلام, اور انسانوں میں سے چن لیا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان دو کڑیوں کے اتصال سے نبوت و رسالت جو ہے اس کی کڑی مکمل ہوئی. اب یہ دونوں جو کڑیاں ہیں, رسول کریم بشر یعنی محمد, رسول کریم ملک یعنی جبرائیل, اور ان کی ملاقات کا معاملہ, وہ میں سورہ النجم میں جو معاملہ آیا تھا افق مبین پر, افق اعلیٰ پر ان کو دیکھا ہے. وَلَقَدْ رَأَوْا نَظْرَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى, اور اصل ملک کی شکل میں ایک مرتبہ اور دیکھا ہے سدرت المنتہا کے پاس شب معراج میں. اِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ ذِي قُوَّةٍ عِنْدَ ذِي الْعَرْشِ مَكِينٍ, وہ فرشتہ بہت قوت والا ہے, اور جو عرش والا ہے یعنی اللہ, اس کے قریب اس کا ٹھکانہ ہے. عِنْدَ ذِي الْعَرْشِ مَكِينٍ, بہت بائے والا مقربین میں سے. مطاعن, تمام فرشتے اس کی اطاعت کرنے والے, وہ مطاع ہے, صرف سالار ہے فرشتوں کا, اس کا حکم مانا جاتا ہے. سمامین, اور اس کے ساتھی امانت دار ہے, مجال نہیں ہے کہ کسی کی حق تلفی کرے. وما صاحبكم بمجنون, اور تمہارے یہ ساتھی جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کوئی مجنون نہیں ہے. اب دیکھیے اس کے بالکل برعکس شکل تھی سورۃ النجم میں, لیکن وہاں بھی قسم تھی ستارے کی, یہاں بھی ستارے. فلا اقسم بالخنس الجوار الکنس, وہاں تھی من نجم اذا ہوا ما ول صاحبكم, وہاں صاحبكم سے بات شروع کر کے اور پھر فرشتے تک لائی گئی, جہاں فرشتے سے شروع کر کے صاحب حکم تک لائی گئی. اکثر ترتیب ہے, صرف وہی فرق ہے. ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى, وہاں شدید القوى حضرت جبرائیل کو کہا تھا, یہاں بھی ذی قوة عند ذی العرش مکین. تو یہ دو کڑیے ہیں اصل میں, اور ان کا لنک جو ہے ثابت کیا جا رہا ہے کہ ان کی ملاقات ہے. اصلی شکل میں بھی حضرت جبرائیل کو محمد رسول اللہ نے دیکھا ہے, رویت جبرائیل ثابت ہے. یہ مضمون ہم انشاءاللہ اگلے سیشن میں مکمل کریں گے.
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم.